السلام علیکم ناظرین, ہیریٹیج ریوائیوڈ ورثہ کے ایک نئے پروگرام کے ساتھ میں عفت عمر اور یوسف صلاح الدین ایک دفعہ پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. پاکستان کے چار صوبے ہیں, ہر صوبے کی مختلف زبان, ہر صوبے کا مختلف موسم, پھل ڈفرینٹ ہیں, رنگ ڈفرینٹ ہیں, بول چال ڈفرینٹ ہے, لیکن یہ سب مل کر پاکستان بناتے ہیں. اور یہ ان سب میں سے اگر کوئی بھی چیز مسنگ ہو تو اسی طرح ہے کہ جیسے کوسو قزح کے پورے رنگ نہیں ہیں. اس لیے ہمارے اندر جو آج کل یہ تھوڑے سے ڈفرینسز آ رہے ہیں, ان سب کو بھول کے ہمیں ہمیشہ یہ یاد رکھنا چاہیے کہ یہ سب چیزیں مل کر پاکستان بناتی ہیں, اور ان سب چیزوں کے بغیر ہم کچھ نہیں, پاکستان کچھ نہیں. اور ہمیں ان سب صوبوں سے اتنی ہی محبت ہے جتنی اس جگہ سے ہے جہاں پہ ہم خود رہتے ہیں. کیوں یوسف؟ بالکل عفت, اور آج کا ہمارا جو یہ پروگرام ہے ایک بڑا خاص پروگرام ہے. بالکل, کیونکہ یہ ہیں وہ نغمے, جو فوک گیت جو ہماری جو لیجنڈری سنگر تھیں ملکہ پکھراج, انہوں نے اپنی زندگی میں گائے. کیونکہ ان کا اپنا تعلق جو تھا وہ جموں سے تھا, ایم آئی رائٹ طائرہ؟ جی بالکل, آپ نے مجھے انٹروڈکشن سے پہلے ہی طائرہ جی کا انٹروڈکشن کرا دیا, تو میں یہاں پہ ایڈ کر دوں کہ وی آر ویری لکی ونس اگین کہ ہمارے آج کے پروگرام میں طائرہ سید جی ہیں, جنہیں موسیقی جو ہے یہ وراثت میں ملی, اور ہمارے پروگرام کی جسے کہنا چاہیے کہ عزت انہوں نے بڑھائی ہے ایک دفعہ پھر سے ہمارے پروگرام میں شامل ہو کر. اور آج کی یہ شام بھی اتنی ہی خوبصورت ہوگی جتنی آپ کے ساتھ ہم نے وہ شام منائی تھی. ویسے تو میں ڈر رہا تھا کیونکہ لاسٹ ٹائم جب طائرہ کی ریکارڈنگ تھی تو اس دن طوفان آ گیا تو ہمیں پوسٹ پون کرنی پڑی. تو آج صبح جب میں اٹھا تو میں نے دیکھا کہ پھر کچھ تھوڑی تھوڑی سی ہلکی پھلکی بوندا باندی ہوا تھی, تو میں نے پھر کہا نہیں, بات یہ ہے کیونکہ آج کے جو نغمات ہیں وہ پہاڑی ہیں اور بیشتر پہاڑی راگ میں بھی ہیں. تو مجھے وہ واقعہ ایک یاد آیا کہ جب ایک دفعہ استاد بڑے غلام علی خان صاحب دہلی میں, انہوں نے ایک ان کا ایک پرفارمنس تھی اور وہاں انہوں نے راگ پہاڑی گایا, تو امانگس دی آڈینس دیر واز آلسو دی مہاراجا آف کشمیر سٹنگ دیر. تو انہوں نے جب ختم ہوا یہ ان کا پروگرام تو انہوں نے کہا واہ واہ خان صاحب, آج تو آپ سری نگر کو دہلی میں اٹھا کے لے آئے. سو پہاڑی ایک بہت خوبصورت راگ ہے, اور یہ میں آپ کو کہتا چلوں کہ یہ جو زبان ہے جو ڈوگری اور پنجابی سے ملتی جلتی, یہ ہمارے بیشتر کشمیر میں بھی اور اس کے علاوہ مری کا جو تمام علاقہ ہے, اس کے علاوہ رائٹ اپ ٹو ہزارہ اور یو نو پشاور تک یہ زبان سمجھی اور بولی جاتی ہے. یہ جو گیت ہیں ہم نے بچپن سے شادیوں میں بھی کچھ ہم ان کو سنتے آئے. تو طائرہ, ہاؤ ڈو یو, آپ کیسا آپ کو لگ رہا ہے آج دوبارہ ہمارے پروگرام میں؟ مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے کیونکہ جب میں نے یہ پہاڑی اوریجنلی ریکارڈ کی تھیں تو تب ممی نے بھی ساتھ میرے یہ ریکارڈنگز کی تھیں, اور کئی ایسی ہیں جو انہوں نے اکیلے گائی تھیں اور کچھ میرے ساتھ بھی گائی تھیں. آئی ریمیمبر آپ لوگوں کا ایلبم آیا تھا. بالکل بالکل. سو اتنی دیر کے بعد آئی ایم گیٹنگ اے چانس ٹو ریوائیو دس, اور میرا مجھے بڑا شوق تھا کہ یہ چیزیں دوبارہ سنی جائیں کیونکہ میرا خیال ہے کہ یہ ایک خزانہ ہے جس کو چلتے جانا چاہیے اور آگے جنریشن ٹو جنریشن پاس آن ہونا چاہیے. اور جیسا آپ نے کہا یہ ڈوگری زبان جو ہے, میں پڑھ رہی تھی کہ یہ اس کو ڈیفائن کیا جاتا تھا کہ وہ زبان جو لاہور سے کشمیر تک بولی جاتی ہے, اور اس کو پہلے لاہوری بھی کہتے تھے اس زبان کو. اچھا. ہاں, اور امیر خسرو نے پہلی دفعہ جب انڈو پاک کی یہ زبانیں ٹیبولیٹ کیں تو ان میں پہاڑی واز مینشنڈ دا ویری فرسٹ ٹائم, ڈوگری واز مینشنڈ دا ویری فرسٹ ٹائم. سو یہ وہاں سے شروع ہوئی ہے اور پنجابی سے ملتی جلتی ہے. کچھ لفظ ایسے ہیں جو مختلف ہیں مگر یہ ہندکوں کے ساتھ بھی کچھ ان کی ہے, اور سم ہاؤ جب یہ ہم سنتے ہیں تو ان کا آپس میں ایسا کوئی ملاپ ہوتا ہے کہ جس کو نہیں بھی آتی زبان وہ کچھ لفظوں سے اندازہ لگا لیتا ہے. اس کی میلوڈی جو ہے نا عفت, وہ اتنی اچھی ہے کہ آپ کو لفظ کی نہ بھی سمجھ آئے. Exactly. جیسے کہ آپ دیکھیں کئی گیت ہیں جو آپ پشتوں میں سنتے ہیں جو ہمیں نہیں سمجھ آتی مگر ان کی میلوڈی ہے, گایا اچھا گیا ہے تو وہ بہت اچھے لگتے ہیں سننے میں. اور فوک سانگ کا تو کمال یہ ہے نا کہ اٹ ہیز بیکم پاپولر اوور دی سینچریز. پتہ نہیں کس نے لکھا, کب لکھا, کب گایا. اور جیسے کہ ممی بتایا کرتی تھیں اور انہوں نے اپنی کتاب میں بھی مینشن کیا ہے کہ یہ وہاں پہ وہ گیت ہیں جو وہاں پہ کھیتوں میں
जब उसका बिजाई का मौसम होता मौसम था तब होता था, सुनते थे, या कि बरसात के मौसम बरसात के के अलग मौसम होते में, थे, या जब क्रॉप्स को काटते थे काटने के अलग, तो बिल्कुल। तब ये सुनी जाती थी। तो ताहिरा, हमें थोड़ा सा इस गीत के बारे में, जो आप जो पहला जो गीत आप गाने वाली हैं पल पल बही जाना, इसके बारे में कुछ बताइए कि इसकी क्या बैकग्राउंड है, इसकी क्या स्टोरी है, किस मौके पे गाया जाता है। मैंने जी वालदा से, अपनी से ऑफकोर्स ये सीखा, और इसके जो अल्फाज हैं उनका यही मतलब है कि पल पल करके आपकी ज़िंदगी गुजर जाती है, पल पल बही जाना हो जिंदे, जिंद यानी कि ज़िंदगी। और आगे बड़ा आसान है, हरिपुर नूरपुर ठंडिया ने छावा, ये बलोचे दा ठाना ठाना, कि बलोचों का ठिकाना हरिपुर और नूरपुर में है क्योंकि ठंडी छाएं वहाँ पे हैं। बेसिकली ऑल दीज सॉन्ग्स आर वेरी सिंपलिस्टिक, इनका कोई प्रोफाउंड मीनिंग नहीं है, मगर ये रोज़मर्रा की ज़िंदगी के बारे में है।
سارہ جی ویسے تو آپ نے ماشاءاللہ نغمے بہت دفعہ گائے ہیں, لیکن ہمارے پروگرام کے لیے اس کو ریکارڈ کراتے ہوئے ہاؤ واز یور ایکسپیرئنس؟ مجھے آپ کا پروگرام ویسے ہی بہت اچھا لگتا ہے, تو اس میں آنے کے لیے میں نے کافی محنت کی. آئی واز ویری ایگر ٹو ڈو دس پروگرام. اٹس این آنر فار اس. ناٹ ایٹ آل, اٹ واز اے پلیزر, اینڈ آئی وانٹڈ ویری مچ ٹو برنگ دس بیک, یو نو, ایز اے لانگ لاسٹ میموری. پیپل آف کورس نو دیز سانگس, مگر اتنے عرصے سے سنے نہیں تو وہ پھر آپ کے دماغ سے نکل جاتے ہیں. اور ہمارے اس پروگرام کا تو مقصد ہی ہے, ہم یہی کوشش کر رہے ہیں. اٹ از ویری ریلیونٹ کہ یہ والی چیزیں دوبارہ گائی جائیں اور سنائی جائیں. اور جب آپ کی سے سنیں گے آواز, جب سنیں گے آپ کے گلے سے نکلتے ہوئے جب یہ لوگ سنیں گے, تو آبویسلی یہ اتنا ہی مشہور ہوگا جتنا آپ چاہتی ہیں. انشاءاللہ. اور ماشاء اللہ طاہرہ, میں خود آئی واز ٹیلنگ ہر کہ بڑے عرصے کے بعد میں نے سنا ریکارڈنگ کی, اور آئی ٹیک مائی ہیٹس آف. ریئلی. ہاں جی, اگلا کون سا نغمہ؟ پھندو. پھندو مجوریا. اس کا یوز, اس کا مطلب تو بتا دیں. مطلب بتا دیں. میں نے بھی اس کا مطلب ابھی ابھی سمجھا ہے اور سیکھا ہے. پھندو لڑکے کا نام ہے, اور ماں گا رہی ہے اور لڑکے کے باپ کو کہہ رہی ہے کہ اس کو مزدوری پہ مت بھیجو. وہ مزدوری پہ اس لیے بھیج رہا ہے کیونکہ اس کا کسی لڑکی سے اس گاؤں میں چکر چل گیا ہے. تو باپ سزا کے طور پہ اس کو گاؤں سے دور بھیج رہا ہے نوکری کرنے. تو ماں کہہ رہی ہے کہ اس کا قصور نہیں ہے, یہ لڑکی بڑی چلاک ہے اور یہ لڑکی نے اس کو پھنسایا ہے. ساری مائیں یہی سوچتی ہیں. وچ از واٹ مدرز نارملی تھنک. تو اس کا یہ مطلب ہے, پھندو مجوریا نہیں ہو جانا, اور جندے نہیں ہو جانا. اکھ لو کو ہاں جندے کی ماں.
آپ دو بہنیں ہیں اور بھائی بھی ہیں, لیکن موسیقی کی طرف صرف آپ ہی آئیں, تو کیا کسی اور کا بالکل انٹرسٹ نہیں تھا؟ اور آپ کس طرح آئیں؟ عفت, انٹرسٹ تو میرا بھی بالکل نہیں تھا جیسا مجھے پتا ہے یہ, مگر چھوٹے ہونے کی وجہ سے پھر میں ممی کے ہتھے چڑھ گئی اور باقی لوگ جو تھے وہ بھاگتے گئے, اور کوئی پڑھنے کے لیے چلا گیا, باجی کی شادی ہو گئی, آئی واز دی اونلی ون ایٹ ہوم, اینڈ دین مائی فادر پاسڈ اوے, سو مائی مدر کانسنٹریٹڈ ٹوٹلی آن میوزک, اور کیونکہ میں تھی اور مجھے سکھانا تھا, اس لیے آل ہر ٹائم وینٹ ان ٹو ٹرائنگ ٹو ٹیچ می, اور مجھے انہوں نے تب تک سانس نہیں لیا جب تک مجھے ٹی وی پہ لا کے گوا دیا. تو انٹرسٹ واقعی جو خود سے ہوتا ہے وہ کب ڈیولپ ہوا, جب آپ کو رسپانس ملا؟ مچ لیٹر. پہلے تو آئی ریزینٹڈ آل دا ٹائم دیٹ آئی ہیڈ ٹو گیو ٹو میوزک, اینڈ آل دا ٹائم آئی ہیڈ ٹو سٹ اینڈ ڈو دس بورنگ ریاض ایوری ڈے, مگر اس کے بعد جب مجھے سمجھ آئی کہ یہ کتنی نایاب چیز انہوں نے مجھے, اور کتنا بڑا تحفہ ہے, بہت بہت, تو یہ میچورٹی کے ساتھ. تو ناؤ ڈو یو ریگریٹ اٹ اور شکر کرتی ہیں؟ نہیں, اب تو میں شکر کرتی ہوں کہ انہوں نے یہ کیا, ورنہ آئی وڈ ہیو بین نتھنگ. ماشاءاللہ کہ میرے خیال سے ایک آواز اچھا گا لینا اتنا بڑا تحفہ ہے اللہ تعالیٰ کا, کہ اس کی جتنی قدر کی جائے کم ہے. ناؤ آئی اپریشیٹ دیٹ, اور ہم بہت اپریشیٹ کر رہے ہیں کہ انہوں نے آپ کو سکھایا اور ہمیں آپ کو سننے کا موقع ملا. اب تو جیسے جیسے ان کی عمر بڑھتی جا رہی ہے, مجھے تو لگ رہا ہے کم ہو رہی ہے, یہ نہیں کہہ رہا, مجھے لگ رہا ہے کم ہوتی جا رہی ہے, عمر تو بڑھتی رہتی, تو آواز میں اور گلے میں زیادہ رس پیدا ہو رہا ہے, یہ تو ہے, یہ بھی ہو سکتا ہے, یہ تو ہے, وہ ٹائم آپ کی آواز میں چور ہوئی ہے, لیکن ویسے آپ ماشاءاللہ, میرا خیال ہے زندگی کے تھپیڑوں سے آواز میں سوز آ جاتا ہے, تو ہم خوش ہیں کہ آپ کو تھپیڑے پڑے, کہ آپ ممی کے ہتھے چڑھ گئے, وہ تو ہے. چلیں جی اگلا گیت سنیں. اگلا گیت ہے جی منے دی موج, اس کے بارے میں تھوڑا سا تارا بتائیں گے. منے دی موج مویا ہسنا, من کی موج میں ہسنا کھیڑنا, دلے گی رکھنا نندے کنے, اپنے دل کو نکال کے نند کے آگے رکھنا, یہ تو بڑا مشکل کام ہے. دنا پر کسی کا مندا نہیں بولنا, یعنی جو دنا آدمی ہے دانش مند ہے وہ کسی کا مندا نہیں بولتا. چنے دی چاننی, منہ پہ نہیں بولتا, ہاں چنے دی چاننی چنے کنے. دین شی گوز آن ٹو سے کہ ساڑا کج کم ہے کتنا تمبنا, یعنی کہ وہ چرخے پہ کتنا تمبنا کرتی ہے, وہ گھرے دے کمے نو ہاتھ نہیں لاندی ہے, تو وہ نند نند خوبصورتی ہے ان سارے اس شاعری میں, سمپل ہے, ٹپے قسم کی. دن پر کس کی مندا نہیں بولنا, چن دی چاننی چنے کنے, ہو چن دی چاننی چنے کنے. من دی موج مویا ہسنا کھیڈنا, من دی موج مویا ہسنا کھیڈ, ساڑا کچھ کم ہے کتنا
ख्याल है कि जो अगला गीत है बेशतर हम ये भी सुने हुए हैं लेकिन ये डेफिनेटली आप सब को याद भी होगा, लंग आजा पतन चना दाया। तो तायरा जी
सवाल जो मैं पूछना चाह रही हूँ, ये तमाम कॉम्पोजिशंस भी पुरानी चली आ रही हैं या कोई रद्दो बदल हुई? बस इसमें म्यूजिक की रद्दो बदल हुई और वो साहिर अली ने बड़ा अच्छा बीच में, लेकिन ये जो ट्यून्स हैं ये पुरानी चल रही हैं। ट्यून्स पुरानी है क्योंकि जो लिरिक्स हैं वो भी पुरानी ऑब्वियसली, और जो उनकी कॉम्पोजिशंस थी वो भी एज आई सेड फोक थी, तो वही ट्यून्स हैं जो थी, बस उसमें म्यूजिक की हम चेंज। आपको साहिर का काम कैसा लगा? बहुत अच्छा, मैं तो बहुत खुश हुई जब पहली मेरी रिकॉर्डिंग हुई और मैंने उसे कहा, मैं कहा ये मेरा ख्याल है बेस्ट रिकॉर्डिंग है। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। जी जनाब, अगला क्या हम सुन रहे हैं? कुंजा जाए पियां पपरोले। कुंजा जाए पियां, कुंजा का तो पता है ना आपको क्या होती है। कुंजा उडिया जाए पियां पपरोले। पपरोले एक गाँव का नाम है या एक छोटे टाउन का नाम होगा। इसी तरह कुंजा उडियां जाई पियां पपरोले, पाबो भाभी सददी बुलाती है, डूंगे खोले छुप के एक जगह पे भाभी बुला रही है कि मेरी बात सुन जाओ, देवर को कह रही है। क्यों? आई हैव नो क्लू। और इसी तरह फिर आगे है कुंजा उडियां जाई पियां नदौन, वो भी एक विलेज का नाम है। इस तरह कुंजा उडियां जाई पियां बरोट लकेसर, तो वो भाभी का जिक्र जो है वो हर दफा बुला, हर स्टैंजा में भाभी का जिक्र है। चलिए जी अगला गीत सुने।
وہ تو بڑے غلام علی خان صاحب جو تھے وہ تو ضرور کشمیر کو دہلی میں لے آئے تھے, لیکن آپ بھی اپنے ساتھ بہت سی ٹھنڈی ہوا لے کے آئی ہیں. میں نے دیکھا ہے, بس اب اتنی ٹھنڈی, یہ پہاڑی کا اثر, اب اتنا ہی رہے تو ٹھیک ہے, کہیں بوندا باندی نہ شروع ہو جائے. اچھا جی, ماڑے بانکو دیا چاچوا اسانگی لے چل. اچھا اس کا یہ ہے کہ میں نے پہلی دفعہ گایا ہے اور یہ ممی نے گایا تھا اوریجنلی, اور میں نے پہلے کبھی نہیں گایا, سو یہ انہیں کا گایا ہوا میں نے پھر سیکھا ہے اور آپ کو آج سنانے لگی ہوں. اس کے الفاظ تو آپ کو پتہ ہیں, سمپل, اسیں گی لئی چل کچ او, مجھے ساتھ لے کے چلو, بانکو دیا چاچوا, بانکو بچے کا نام ہے, اور آپ کو پتہ ہے گاؤں میں پہاڑی میں باپ کو چاچو ہی کہتے ہیں, باپ کو چاچا کہتے ہیں,
और जो बेटा होता है उसका नाम लेके, उसका बेटे का नाम लेके बुलाते हैं, नॉट डायरेक्टली, कभी शौहर को उसके नाम से नहीं बुलाते. अच्छा. और बच्चे का नाम या बच्चे की रेफरेंस से ही बुलाते हैं. और वो आगे कहती है कि तुसी ते जानदे हो नौकरी चाकरी, कि तुम तो नौकरी करने जाते हो, असें की दई जंदे खुरपा दात्री, कि हमें खुरपा और दात्री दे जाते हो घास काटने के लिए और खेतों में काम करने के लिए, कि खुद तो नौकरी पे चले जाते हो और मुझे घर के ये सारे काम, खेतों में काम जो करना पड़ता है मुझे करना पड़ता है. तुसी जो खांदे हो पात हो, यानी कि तुम तो खाना भी अच्छा खाते हो और चले जाते हो. इसी तरह शी गोज ऑन टू से के लोकां दे बाल पांडे मांजदी चंगी नहीं लगदी, रोटी पकांदिया चंगी नहीं लगदी, नौकर चाकर रखो बांकू दिया चाचुआ. सो इट्स जस्ट एन अपील टू द चाइल्ड्स फादर के मुझे या साथ लेके चलो या मेरा इंतजाम यहाँ पे सही करो, विच इज अ नॉर्मल वाइफ्स डिमांड इन एनी केस.
मम्मी के हत्थे चढ़ गई तो आपकी औलाद में से कोई आपके हत्थे नहीं चढ़ा? नहीं इफ़त, मैंने कोशिश ही नहीं की क्योंकि मुझे अपनी किरण तो बिल्कुल नहीं चढ़ी, मुझे पता था बिल्कुल नहीं। और अब मुझे कहती है कि आपने काश मुझे ज़बरदस्ती सिखा दिया होता, मगर जब मैं कहती थी तो शी वुड से कि नहीं अब मेरी पढ़ाई है, अब मेरा ओ लेवल्स है, अब ए लेवल्स है, अब मैं ये नहीं कर सकती वो। सो आई सेड फाइन, ना करो। आई ऑलवेज लेफ्ट इट टू देम, विच वॉज प्रॉबली वॉट माई मदर डिडंट डू, दैट्स वाई आई लर्न। तो मैंने पूछा इनको कि तुमने सीखना है, इन्होंने कहा नहीं। तो ऐसे ठीक है। वैसे दोनों में से आप में किसी में पोटेंशियल था आपके ख्याल में? मेरा ख्याल है किरण की आवाज़ तो बहुत ही बुरी थी, मगर हसनैन सीख सकता था, इसमें थोड़ा सा सुर और वो ताल का है। तो इज इट टू लेट नाउ? आई डोंट नो, यू कैन आस्क हिम। जी हसनैन जी, नहीं सीखना? अब आई थिंक इट इज टू लेट। किस तरह? थोड़ा ज्यादा कमिट हो गया हूं टू अदर थिंग्स इन लाइफ एंड वर्क एंड कॉर्पोरेट वर्ल्ड एटसेट्रा। एक दिन पछताओगे, मैं बता रही हूं अभी। आई नो इवेंचुअली अगर टाइम मिले तो जरूर आई वुड बी वेरी इंटरेस्टेड। इट्स अ ग्रेट आर्ट आई थिंक। आई आल्सो एंड आर यू प्राउड ऑफ योर मदर? ऑफ कोर्स आई एम ऑलवेज इमेंसली प्राउड ऑफ हर। जी हम आगे क्या सुन रहे हैं आप? तो द नेक्स्ट जो अगला हमारा नंबर है दैट इज माय फेवरेट एंड ताहिरा बताएंगी आवो माड़िए जिंदड़िए। हाँ जी, ये इसके वर्ड्स हैं। हाँ वो माड़िए जिंदड़िए बार सिपाही किया रौंदे ने, यानी कि एक दूसरे को कह रही हैं लड़कियाँ कि बाहर जो सिपाही हैं वो जब नौकरी पे जाते हैं तो वहाँ पे कैसे रहते हैं। ऑब्वियसली दीज आर वाइव्स ऑफ सिपाहीज हुव गॉन इन टू द आर्मी और यू नो बीन टेकन इन टू द आर्मी। तो वो कह रही हैं कि बाहर जाके जब गांव से वो चले जाते हैं अपनी पोस्टिंग पे या जहाँ भी बेचारे होते हैं तो वो कैसे रहते हैं। तो एक कहती है मली मली साबन कपड़े जो धोंदे ने, कि खुद ही मल मल के अपने साबन से कपड़ों को धोते हैं। कोल फुलवा दे रौंदे ने, फुलों फुलों दे कोल रेंदे ने, और कपड़े मल मल के आपे धोंदे ने। सो ये दिस इज द डायलॉग बिटवीन probably two women who are discussing what their husbands must be doing when they are away on their job. ab yahan main ye kehna chahunga ki hamare jo ye pahadi ilake hain agar aap dekhe aaj bhi bahut se jo unki jo male population hai wo apne ilake se bahar hi ya fauj mein hote hain, fauj mein hote hain, even aur kisi aur naukri yahan pe shahar mein aake kaam kar rahe hote hain, shahar mein aake kaam kar rahe hote hain, to ye usi ye सिचुएशन को बयान कर रहे।
آخری سوال میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ آپ کو ہماری میوزک انڈسٹری کا فیوچر کیا لگ رہا ہے؟ دیکھیں اگر میں کہوں گی بلیک تو یوسف از ناٹ گوئنگ ٹو اگری ود می بیکاز وی آلویز ہیو دس ڈبیٹ اور آئی آلسو بلیو دیٹ اٹ از ناٹ بلیک آل دو پیپل سے دیٹ کیونکہ دیکھیں صرف اس بارے میں سوچنا کہ کوئی کلاسیکل سنگر یا کوئی سیریس میوزک گانے والے نہیں ہیں تو میوزک کا فیوچر نہیں ہے. بہت لوگ آئے ہیں پچھلے 10 سالوں میں وین وی تھاٹ کہ اب کوئی نہیں ہے آگے. نیو پیپل آر کمنگ اپ ایوری ڈے اور یہ آپ ہی کے پروگرام میں میں نے اتنی نئی آوازیں سنی ہیں اور آئی ہیو بین سرپرائزڈ دیٹ سم آف دیم آر سو گڈ اینڈ دے آر انڈسکورڈ اینڈ ان شاء اللہ ان کپل آف ایئرز دے ول بی یو نو آور لیڈنگ سنگرز ان شاء اللہ. چلیں جی راضی رونا.
لطف آیا جتنی خوبصورت ہماری وہ شام تھی اس سے کہیں زیادہ مزہ آج آیا ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ جو آپ لوگوں کا نیا البم بنے گا اور آپ ہمارے پروگرام میں جب آئیں گی تب بھی اتنا ہی لطف آئے گا تھینک یو سو مچ یور ویلکم اور ناظرین اس کے ساتھ ہی میں اور یوسف آپ کو خدا حافظ کہتے ہیں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہمارے پیارے ملک کو فرقہ واریت اور آپس کی دشمنی کے عذاب سے لعنت سے بچائے رکھے اور ہم سب مل کر قائد اعظم کے پاکستان کو روشن مستقبل کی طرف لے کر چلیں آمین اللہ حافظ میری بات